बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काले इल्म और जादू का इलाज खुद कीजिए। दम के ऊपर किसी आलिम की ठेकेदारी नहीं, खुद आप इसका इलाज कर सकते हैं। जब पाक पैगंबर मोहम्मद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको इलाज बता दिया तो आप परेशान क्यों हैं? क्या काला इल्म होता है? इसकी निशानियां क्या हैं? उससे बचाव क्या है और इलाज क्या है? इस हवाले से मुख्तसर सी गुफ्तगू करते हैं। अल्लाह हम सबको समझ अता फरमाए। पहली बात तो यह कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर काला इल्म जादू हुआ था। लबीद इब्न आसिम की बेटियों ने किया था, वो यहूदी थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर असरात भी हुए थे। ये मुस्लिम शरीफ की सही रिवायत है। और 6 महीने तक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ थी। एक रिवायत में 2 साल। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद पता न चला कि मुझे क्या है, मुझ पर क्या है, लेकिन तकलीफ थी। दुनियावी काम भूल जाते थे, शरीयत वही नहीं। गोया कि मैं रस्सियों में झकड़ा हुआ हूं फरमाया करते थे। फिर फरिश्ते ख्वाब में आए और कहा कि आप पर लबीद इब्न आसिम की बेटियों ने जादू किया है। फलाने कुएं के पत्थर के नीचे कंगी है, उसके अंदर गिरे दिए हुए हैं। तफसील नहीं बताता हूं। अली रजी अल्लाह अन्हु वो लेके आए। जादू का असर इस तरह खत्म हुआ कि आखिरी 2 कुल उतरे थे, वो आयतें पढ़ ली गई, गिरे खुलते गए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत ठीक हो गई। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 6 माह तकलीफ थी, 2 साल तकलीफ थी, उनको पता न चला तो मौलवी को किस तरह पता चल जाता है? सबसे बड़ी गलती यही है। आप पर असरात हैं, आप पर किसी ने इल्म किया, जादू किया है, बंदिश है। ये 4 बहुत ही गलत बातें हैं जो पगड़ियों में और दाढ़ियों में मौलवी करते हैं। और वो आलिम दीन मुदर्रिस नहीं होते। अल्लाह हम सबको समझ अता फरमाए। ये बताते हैं किसी ने जादू किया, बंदिश है, न अफराद का नाम बताते हैं और न बता सकते हैं। और इलाज करते जाओ, इलाज उनसे होता ही नहीं है। पैसे लेते हैं, ज़ाफ़रान ले आओ, काला बकरा ले आओ, और औरतों से पर्दा नहीं करते हैं, पैसे लेते हैं, गैब की खबरें बताते हैं और लोगों को उल्टा परेशान करते हैं। ऐसे लोगों के पास आप न जाएं। इससे भी लोगों ने कारोबार बना दिया है। 1 बार 2 बार पैसे लेना जायज़ है, हदीस शरीफ मौजूद है, लेकिन इससे कारोबार बनाना यह शरीयत के खिलाफ है। तो जादू हक है, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी फरिश्तों ने बताया। याद रखो, इसकी कुछ निशानियां हैं। नंबर 1, कपड़े फटते हैं या जलते हैं, कैंची से कट जाते हैं या गोल गोल, या पेशाब या खून की बारिश होती है घर में या कपड़ों पर, या किसी को खुशबू महसूस नहीं होगी लेकिन जबरदस्त किस्म की खुशबू महसूस होती है जिस पर काला इल्म और जादू हो, जबरदस्त ज्यादा, या गंदगी की बू मुस्तकिल ज्यादा, तो ये काले इल्म और जादू की निशानी है। अक्सर लोग वहमियात में, ख्यालात में, वसवसे में, एंजाइटी में मुब्तला हैं। बस मौलियों के पीछे घूमते हैं और वो उनको लूटते हैं। खुदा का वास्ता, जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको इलाज बता दिया तो वो काफ़ी नहीं है। चुनांचे अल्लामा अबुल फ़िदा इस्माइल इब्न कसीर अद-दिमिश्की रहमतुल्लाह अलैह ने तफसीर इब्न कसीर में लिखा है कि तरका गैर ज़ालिक, जब ये 2 सूरतें उतर गई ना, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम आमाल इस हवाले से जो करते थे वो छोड़ दिए। बस यही 2 कुल पढ़ते थे। आसान इलाज है। फजर की 2 रकात सुन्नत, मगरिब की 2 रकात सुन्नत, या फजर और मगरिब की नमाज के बाद 1 बार इसको पढ़ें, अपने ऊपर दम करें, दुनिया में कोई अमल न करें। 40-50 जादूगर आपको कुछ नहीं बोल सकते हैं, कुछ नहीं कह सकते हैं, कोई जरूर नहीं पहुंचा सकते। इधर जाऊंगा, उधर जाऊंगा, इधर से ठीक नहीं हुआ तो उधर ठीक हो जाऊंगा। खुदा के वास्ते, अल्लाह के वास्ते ये छोड़ दो, ये काम छोड़ दो। ये आमाल करो जो मैंने आपको बता दिए। 4 कुल, अलहम्द शरीफ, आयतुल कुर्सी, सूरह यूनुस आयत नंबर 81-82, सूरह यूनुस पारा नंबर 11,
اس کو آپ پڑھیں، سب کو بتائیں، اور یقین سے 50 عاملوں سے علاج کرو۔ عامل کا کیا معنی ہے؟ سیاست اسلامی لفظ ہے، اچھا لفظ ہے، حدیث میں ہے، لیکن سیاسی کس کو کہتے ہیں؟ جھوٹے کو۔ تو عامل کس کو کہتے ہیں؟ فراڈی کو۔ فلانا عامل ہے، انہیں فراڈی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ صحابہ حافظ بھی تھے، عالم بھی تھے، مفتی بھی تھے، محدث بھی تھے، مبلغ بھی تھے، یہ الفاظ قرآن و حدیث میں ہے۔ کون سا صحابی عامل تھا؟ فلانی جگہ ایک عامل ہے جی، دیوبندی ہے جی، اہل حدیث ہے جی، یہ باتیں غلط ہے۔ قرآن و سنت پر چلو، مسنون دعاؤں کا اہتمام کرو، باوضو رہو، باوضو رہو، لیٹرین آتے جاتے دعا پڑھو۔ اور ایک دعا ہے، حدیث شریف میں آتا ہے، حضرت عبداللہ ابن عمرو العاص رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی سورت کی طرح ہم کو یہ یاد کراتے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ وعقابہ وشر عبادہ ومن ہمزات الشیاطین واعوذ بک رب ان یحضرون ومن شر ما خلق وبرأ وذرع۔ یہ یاد کرو۔ یہ دعا نظر بد، نظر جو لگ جاتی ہے، کالا علم، جادو، جنات، سب سے اس کا مطلب اس سے آپ کی حفاظت ہو جائے گی۔ ایک نیک مسلمان، عام مسلمان نمازی، اس سے کروڑوں جنات ڈرتے ہیں۔ مسلمان کی بڑی طاقت ہے۔ جنات کیا ہوتے ہیں؟ تو اللہ کی ذات پر یقین مضبوط کرو، گرو مت، ہلو مت، جھکو مت، پریشان مت ہو، انزائٹی میں مبتلا نہ ہو، یہ اعمال کرو۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ دل پر دم کرو، ول پاور مضبوط ہو جائے گا، زبردست نفسیاتی طاقت یہ مضبوط ہو جائے گی۔ اور جو اعمال میں نے بتا دی وہ کرو۔ ایک عامل غلط ہے، ایک ان میں جو شرائط ہے وہ نہیں ہے، عورتوں سے پردہ نہیں کرتے ہیں، پیسے لیتے ہیں، غیب کی خبریں بتاتے ہیں، بکرا اور زعفران مانگتے ہیں۔ 1 تولہ زعفران پر سینکڑوں تعویذیں لکھی جا سکتی ہیں۔ جب 50 آدمیوں سے انہوں نے 1 تولہ زعفران لیا تو 4-5 لاکھ روپے ہو گئے۔ اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے اور گناہوں سے محفوظ فرمائے۔ سنت کے مطابق زندگی اپنائیں، شرعی پردہ کریں، گانے بجانے کے آلات سے پرہیز کریں، 5 وقت نماز پڑھیں جماعت کے ساتھ، روزانہ قرآن کی تلاوت کریں، ایک لمبی دعا کریں، اس میں روئیں یا رونے کی شکل بنائیں، نظروں کی حفاظت کریں، چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کریں، صبح سورہ یاسین، سورہ مزمل پڑھیں، رات کو سورۃ الملک، سورۃ الواقعہ پڑھیں۔ پوری امت رات کو ڈرامے، فلمیں، گانے بجانے، فجر کی نماز میں پوری امت غیر حاضر ہے، تو گھروں میں، بچوں میں، تنخواہوں میں برکت کہاں سے آئے گی؟ تو ان باتوں پر عمل کریں۔ عاملوں کو گھر بلانا یہ بھی غلط ہے، وہاں سے دعا کریں نا۔ عالم، نیک عالم جس میں یہ صفات ہو، اس سے مسئلے پوچھو، جو امت کو جوڑے، امت کو توڑے نا، جو قرآن کو مانے، حدیث کو مانے، ختم نبوت کو مانے، وہ مسلمان ہے۔ جتنے مسلمان ہیں، جتنی پگڑیاں، جتنی ٹوپیاں، مسجدیں ہیں، سب مکاتب فکر تمام قرآن کو مانتے ہیں، حدیث کو مانتے ہیں، ختم نبوت کو مانتے ہیں، لہذا سارے مسلمان ہیں۔ ہم رب کے رب ہمارے، ہم سب کے ہیں، سب ہمارے۔ امت کو جوڑنا ہے۔ ہم سٹیج سے امت کو توڑتے ہیں، تو نیک علماء کے ساتھ تعلق لگائیں، ان کے ساتھ اٹھیں بیٹھیں، سنت کے مطابق زندگی گزاریں۔ کالا علم کیا چیز ہے؟ جب آخری 2 قل اتر گئے، اب کالا علم کیا چیز ہے؟ تو آپ یہ پڑھیں، اس پر عمل کریں۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ کوئی شرعی مسئلہ ہو، دینی مسئلہ ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ آج ہم انگلش کی سپیچ اور سپیک انگریزوں کی طرح کرتے ہیں، قرآن کی سپیچ اور سپیک ہماری غلط ہے۔ رائٹنگ ڈاکٹر کالونی، یورپ، امریکہ، لنڈن، خوبصورت انگلش پڑھتے ہیں، اچھی بات ہے، میں نے بھی ڈبل میں PhD کی ہے، انگلش بری چیز نہیں ہے دنیاوی تعلیم، لیکن دین بھی سیکھیں۔ تو میں نے کلپس بنائے ہوئے ہیں، 6 کلپس 10-10 منٹ کے، تو اس سے قرات اور تجوید اچھی ہو جاتی ہے۔ تو وہ آپ لے لیں مجھ سے، واٹس ایپ نمبر میں آپ کو دے دوں گا انشاءاللہ، اور دین سیکھیں، قرات ٹھیک کر لیں۔ سب سے پہلی چیز ایمان کے بعد، لوگ کہتے ہیں نماز ہے، نہیں، ایمان کے بعد پہلے تجوید ہے، پھر نماز ہے۔ نماز میں سبق پڑھو گے، تجوید تو آپ کی ٹھیک نہیں ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ان اعمال پر آپ عمل کریں، انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا۔ 0311 444 00006 وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔